बाप बेटे रूल कुदस के नाम में आमीन। मेरे अज़ीज़ों, आज साल दोम के दौरान नावा हफ्ता बरोज़ सोमवार है। आज हम खुदावंद के ज़िंदा पाक कलाम में से पहली तिलावत पतरस के दूसरा ख़त, उसका पहला बाब, उसकी दूसरी आयत से 7वीं आयत तक सुनेंगे। खुदा और हमारे खुदा में यीशु मसीह की पहचान के वसीले से फजल और सलामती तुम्हें इफ़रात से हासिल होती रहे, चूँकि उसकी इलाही कुदरत की वो सब चीज़ें जो ज़िंदगी और दीनदारी के लिए हैं, हमें उसकी पहचान के वसीले से बख्शी गई, जिसने हमें अपने ही जलाल और कुदरत से बुलाया। इनके वसीले से हमसे नहायत बड़े और कीमती वादे किए हैं, ताकि तुम इनके वसीले से उस खराबी से भागकर जो दुनिया में शहवत के सबब से है, इलाही ज़ात में शरीक हो जाओ। बस इसी सबब से तुम कमाल कोशिश करके अपने ईमान पर नेकी और नेकी पर इल्म और इल्म पर परहेजगारी और परहेजगारी पर सब्र और सब्र पर दीनदारी और दीनदारी पर बरादराना उल्फत और बरादराना उल्फत पर मोहब्बत बढ़ाओ। खुदा का कलाम पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, खुदावंद आपके साथ हो। इंजील मुकद्दस मरकज़ के मुताबिक ऐ खुदावंद तेरी तमजीद हो, उसका 12 बाब और उसकी पहली आयत से 12वीं आयत तक। फिर वो उनसे तमसीलों में बात करने लगा कि एक शख्स ने ताकिस्तान लगाया और उसके चारों तरफ अहाता घेरा और खोद कर कोल्लू गाड़ा और बुर्ज बनाया और उसे अजारादारों को अजारा पर देकर गैर मुल्क में चला गया। फिर वक्त पर उसने एक नौकर को अजारादारों के पास भेजा ताकि वो अजारादारों से ताकिस्तान के फलों में से ले ले। उन्होंने उसे पकड़कर पीटा और खाली हाथ लौटा दिया। उसने दोबारा एक और नौकर को उनके पास भेजा। उन्होंने उसका सर फोड़ा और उसको बेइज्जत किया। फिर उसने एक और को भेजा। उन्होंने उसे कत्ल किया। फिर और बतेरों को भेजा। उन्होंने उनमें से बाज़ को पीटा और बाज़ को कत्ल किया। अब उसका एक और बाकी था, उसका बेटा, उसका प्यारा। आखिर उसने उसे उनके पास ये कहकर भेजा कि वो मेरे बेटे का तो लिहाज करेंगे। लेकिन उन बागबानों ने आपस में कहा, यही वारिस है, आओ हम इसे कत्ल कर डालें तो मेरास हमारी हो जाएगी। और उन्होंने उसे पकड़ा और कत्ल करके ताकिस्तान के बाहर फेंक दिया। बस ताकिस्तान का मालिक क्या करेगा? वो आएगा और उन बागबानों को हलाक करके ताकिस्तान औरों को दे देगा। क्या तुमने ये नविश्ता भी नहीं पढ़ा कि जो पत्थर ममारों ने रद्द किया वही कोने का सिरा हो गया? ये खुदावंद की तरफ से हुआ है और हमारी निगाहों में ताज्जुब अंगेज़ है। तब वो उसे पकड़ने की कोशिश करने लगे, मगर वो अवाम से डरते थे, क्योंकि वो समझ गए थे कि उसने ये तमसील हमारे ही हक़ में कही है।
पास वो उसे छोड़कर चले गए। यहाँ तक आज की अंजील मुक़द्दस के वसीले से हम सब की ख़ताएँ मुआफ़ की जाएँ। MC तेरी सताइश हो। मेरे अज़ीज़ो, आज की पहली तिलावत में मुक़द्दस पतरस रसूल फरमाते हैं कि कामलियत तक पहुंचने के लिए जिन नेमतों की ज़रूरत है वो खुदा ने हमें अता कर दी हैं। अब हम पर लाजम है कि हम अपने ईमान में मजबूत रहकर कामलियत की तरफ कदम बढ़ाएं। ये दुनिया खुदावंद का पाकिस्तान है और इसमें हम सब के कुछ फ़राइज़ हैं जिनको एहसन तरीके से अदा करना हम पर लाजम है। अगर हम अपने फ़राइज़ की अदायगी में गफलत बरतेंगे तो पाकिस्तान का मालिक हमसे पाकिस्तान लेकर किसी दूसरे को दे देगा। कायनात खुदावंद के इल्हाम और कलाम का ज़रिया है। खुदा बाप हर दौर में अपने लोगों की ईमानी और रूहानी तरबियत के लिए फ़िक्रमंद रहे हैं। हमारा खुदा तरतीब का खुदा है और एक कामल बाप होते हुए वो अपने बच्चों की बेहतर तरगीब और भरपूरी की ज़िंदगी चाहता है। तो चाहिए जिस तरह हमारा रूहानी बाप कामल है, हम भी उसी तरह उसकी दी हुई नेमतों के वसीले से कामलियत की मिराज पाएं। मेरे अजीजों, खुदावंद यीशु पाकिस्तान की तमसील के ज़रिए हम सब को मसीही फ़राइज़ की अदायगी, हमसाए से मोहब्बत और खुदा की बादशाही के फ़रोग़ के लिए तहरीक बख्शते हैं। हम अपने मसीही चाल चलन यानी रूह के फल मोहब्बत, खुशी, सलामती, सब्र, मेहरबानी, नेकी, ईमानदारी, हिलम, परहेजगारी के वसीले से खुदावंद के पाकिस्तान में अपने फ़राइज़ मनसबी के ज़रिए से खुदा की बादशाही का प्रचार करें ताकि खुदावंद का पाकिस्तान और ज़्यादा फलदार हो। हमारे नेक नमूना में वो रोशनी बढ़े जो दूसरे इंसानों के लिए मिशले राह हो। दरअसल हमारे फ़राइज़ की अदायगी और उनमें मुखलसी ही हमारी पहचान है। मेरे अजीज़ों, आज ये तस्वीर जो मैंने पेज पर लगाई है, ये हमारी ऑर्डिनेशन की तस्वीर है। हम खुदा के बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हैं कि पाकिस्तान में बिशप मुश्ताक एंड्रियो ने हम सब को खुदा की खिदमत के लिए पाकिस्तान में तैयार किया ताकि हम खुदा की खिदमत कर सकें। ये तस्वीर 2010 की है जब मैं लेमैन ऑर्डेन किया गया और मेरे साथ खड़े हैं जॉर्ज फर्नांडिस, ये भी एज आ लेमैन ऑर्डेन किए गए। सोहेल भाई गुजरांवाला से ये डीकन के ओहदे पर ऑर्डेन किए गए और उससे आगे मियाँ चन्नू से भाई हैं,
اور وہ اب آرچ بشپ ہے اولڈ کیتھولک چرچ کے. وہ ایز اے ڈیکن ordain کیے گئے. اور اس کے بعد ایک اور بردر ہے جو پریسٹ ordain کیے گئے. غالباً ان کا نام مائیکل تھا اور یہ میرپور خاص سے تھے. اور یہ بھائی جو ہیں یہ ہیں ان کا نام ہے بشپ الیاس نواب. یہ بھی بشپ ہے پولش نیشنل کیتھولک چرچ کے. اور رائٹ سائڈ سے جو چوتھے نمبر پر بھائی ہیں وہ ہیں بشپ روبن اقبال جو اولڈ کیتھولک چرچ کے آرچ بشپ ہیں. اور میں آپ کا ناچیز خادم جو اس وقت بشپ مشتاق اینڈریو کے ہاتھوں جو ہمارے پاکستان میں خدمت کے بانی ہیں، میں ان کا نہایت شکر گزار ہوں. ان کے ہاتھوں سے میں لیمین ordain ہوا، پھر ڈیکن ordain ہوا، پھر بشپ پرکاش یوحنا کے ہاتھوں ایز اے پریسٹ ordain ہوا، اور 2023 میں ایز اے بشپ کنونیکل کیتھولک چرچ آف کیلٹک کراس کا بشپ ordain ہوا. اور اب میں ایز اے آرچ بشپ کنونیکل کیتھولک چرچ آف کیلٹک کراس پاکستان میں خدمت سر انجام دے رہا ہوں. تو ہمارا یہ سفر ہے جو ہم نے خدمت کا ادا کیا. میرے عزیزو، یہ وہ پاکستان ہے جو خدا نے بنایا، اور اس پاکستان میں خدا انسانوں کو چنتا ہے اور پاکستان میں بھیجتا ہے کہ خدا کی خدمت کریں. ہم سے بہت عرصہ پہلے سے پاکستان میں بہت سارے چرچز کام کر رہے ہیں، اور کچھ آرتھوڈاکس چرچز نے بھی خدمت شروع کی. اور جب وہ خادم اپنی خدمت کو مکمل طور پر ادا نہ کر سکے تو خدا نے ایسا انتظام کیا کہ اس پاکستان میں کام کرنے کے لیے اور لوگوں کو منتخب کیا. اور اس وقت بہت سارے خادم ان خادموں کے ساتھ ہمارے ساتھ مل کر خدمت کر رہے ہیں پاکستان میں کیتھولک عقیدے کے مطابق. کیونکہ رومن کیتھولک چرچ میں خدمت کے لیے ایک شرط ہے کہ پریسٹ، ڈیکن اور سسٹر اور بشپ صاحبان کا ان میرڈ رہنا. لیکن خدا نے شروع سے، جب ہم پولس رسول کے خطوں کو پڑھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے کہ کاہن کے لیے ایک بیوی کا شوہر ہونا ضروری ہے. کبھی بھی میرے عزیزو ضروری نہیں ہے کہ کاہن کا غیر شادی شدہ ہونا. تو یہ وہ بلیسنگ تھی جو ہمیں پاکستان میں بشپ مشتاق اینڈریو کے ذریعے ملی. اور اس وقت بہت سارے خادم ہیں
جو ایز اے کیتھولک فیتھ پاکستان میں خدمت سر انجام دے رہے ہیں اور ان روایات کو لوگوں میں متعارف کرا رہے ہیں جو کیتھولک عقیدے کے مطابق، آرتھوڈاکس اور کیتھولک عقیدے کے مطابق ابتدا سے چلتی آ رہی ہیں۔ خدا ہم سب کو برکت دے تاکہ اسی طرح خدا کی خدمت مختلف علاقوں میں جہاں پر کیتھولک عقیدہ کے لوگ خدمت کے لیے، رومن کیتھولک کے عقیدے کے لوگ بھی نہیں پہنچے، ہم وہاں تک خدا کی خدمت سر انجام دے سکیں۔ جن قوموں میں ابھی تک خدا کی خدمت نہیں پہنچ سکی، ان خدمت تک بھی ہم خدمت کر سکیں۔ میں اپنے استاد محترم تقدس مواب بشپ مشتاق اینڈریو صاحب کو سلوٹ کرتا ہوں کہ جنہوں نے آج تک جب بھی ہم میں سے کسی نے ان تک اپروچ کی کسی بھی خدمت کے لیے تو انہوں نے کبھی انکار نہیں کیا۔ خدا ان کو اسی طرح اپنی خدمت کے لیے استعمال کرتا رہے اور وہ ایسے سپوت کھڑے کرتے جائیں جو مضبوط ہوں اپنے ایمان میں اور کیتھولک عقیدے کو پرموٹ کرنے والے ہوں۔ خدا ہم سب کو اپنا کلام پڑھنے، سننے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ آئے ہم اپنے سروں کو جھکائیں اور دعا کریں۔ قدوس خدا بحر و بر کے خالق اور مالک، تو جو تھا، جو ہے اور جو آنے والا ہے، تیرے نام کی حمد اور ستائش کرتے ہیں، تیرے نام کی مدح سرائی کرتے ہیں اور خدا تیرے حضور شکر کرتے ہیں اپنے استاد محترم تقدس مواب بشپ مشتاق اینڈریو کے لیے، بشپ پرکاش یوحنا کے لیے، جن کے وسیلے سے ہم پاکستان میں اپنی خدمت سر انجام دے رہے ہیں اور تیرے کلام کو وہاں تک پہنچا رہے ہیں جہاں تک تیرا کلام نہیں پہنچ سکا۔ خدا ہم کو برکت دے، تیرا پاک روح القدس اسی طرح ہم سب کی رہنمائی کرتا رہے اور ہم تجھ میں بڑھتے پھلتے پھولتے جائیں اور تیرے نام کو تیرے اس پاکستان میں اسی طرح سب تک پہنچانے والے بن سکیں۔ اے خدا ہمارے ان بشپ صاحبان کو برکت دینا جنہوں نے ہمیں اس تیرے پاک کلام کی باغ ڈور کو سنبھالنے کے لیے اور دوسروں تک پہنچانے کے لیے تیار کیا۔ ان کے بچوں کو برکت دینا۔ اے خدا ہم سب کو بھی برکت دے تاکہ اسی طرح پیار محبت میں تیرے کلام کو مل جل کر آگے بڑھاتے جائیں اور جہاں جہاں تو ہمیں استعمال کرتا ہے اس کے لیے بھی تیرا شکر کرتے ہیں۔ ہم سب میں پیار، محبت، اتحاد، یگانگت پیدا کر تاکہ کبھی بھی ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے کام نہ کریں بلکہ تیرے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے اور ایک دوسرے کی بہتری کے لیے اور ایک دوسرے کے ساتھ اتحاد میں رہتے ہوئے تیرے نام کو عزت اور جلال دینے والے بن سکیں۔ خدا ہم سب بشپوں کو اور ہمارے تمام فادر صاحبان کو ہم سب کو برکت دے اور ہم سب کو اپنے نام کو عزت اور جلال دینے کے لیے استعمال کر۔ یہ سب کچھ مانگتے ہیں تیرے ہی پاک اور پوتر نام کے وسیلے سے، آمین۔ آئے ہم مل کر وہی دعا کریں جو خدا یسوع مسیح نے خود ہمیں سکھائی ہے۔ اے ہمارے باپ، تو جو آسمان پر ہے، تیرا نام پاک مانا جائے، تیری بادشاہی آئے، تیری مرضی جیسے آسمان پر پوری ہوتی ہے زمین پر بھی ہو۔ ہمارے روز کی روٹی آج ہمیں دے
اور جس طرح ہم اپنے قرض داروں کو بخشتے ہیں تو ہمارے قرض ہمیں بخش، ہمیں آزمائش میں نہ پڑنے دے بلکہ برائی سے بچا، کیونکہ بادشاہت، قدرت اور جلال ہمیشہ تیرا ہی ہے، آمین۔ سلام مریم، پرفضل خداوند تیرے ساتھ ہے، تو عورتوں میں سے مبارک ہے تیرے پیٹ کا پھل یسوع۔ آئے مقدسہ مریم خدا کی ماں، ہم گناہ گاروں کے واسطے دعا کر اب اور ہماری موت کے وقت، آمین۔ جلال باپ، بیٹے، روح القدس کا ہو، جیسا کہ ابتدا میں تھا اب اور ہمیشہ ہوگا، آمین۔ اب ہمارے خداوند یسوع مسیح کا فضل، خدا باپ کی محبت، رفاقت اور شراکت اب سے لے کر ہمیشہ تک ابدالآباد آپ سب کے ساتھ ہوتی رہے، آمین۔ خدا باپ، بیٹے، روح القدس کے نام سے، آمین۔ عبادت ہو چکی، صلح اور سلامتی میں رہے اور خداوند کی خوشخبری سب تک پہنچائے، آمین۔